نون لیگی قیادت کے ملکی معیشت مضبوط کرنے کے دعووں کی حقیقت سامنے آ گئی۔ نون لیگی حکومت ایک بار پھر آئی ایم ایف کی جانب گامزن۔ حکومت اس بار بڑا کاسا لے کر جا رہی ہے۔ 14 ارب ڈالر کے ترسیل زر کے ذخائر کی حقیقت سامنے آ گئی۔ حکومت کو بڑھتی ہوئی درآمدات کا بل ادا کرنے کے لالے پڑ گئے۔ ہر جانب کوشش کر ڈالی، 10 ارب ڈالر نہ مل پائے۔ حکومت کو اس بار آئی ایم ایف سے بڑا قرضہ بڑی شرائط کے ساتھ لینا پڑے گا۔ 50 ارب ڈالر کے درآمدات نے حکومت کے ہوش ٹھکانے لگا دیے۔ آئی ایم ایف کی 3 ماہ کی درآمدات کا بل ذخائر میں محفوظ کرنے کی شرط پر نون لیگ حکومت پورا نہ اتر سکی۔ مجبوری کے عالم میں حکومت نے کبھی چین کبھی سعودی عرب سے بھی مدد مانگی۔ دونوں جگہوں سے قرضہ ملنا مشکل نظر آ رہا ہے۔ آئی ایم ایف کی شرائط کڑی ہوں گی لیکن ماننا پڑیں گی۔ قرضے کی واپسی کی مدت بھی کم ہوگی اور شرح سود بھی زیادہ ہوگی۔ آئی ایم ایف پہلے ہی پاکستان کے قرضے کی شرح سود روپے گرنے کے باعث بڑھا چکا ہے۔ ایس ڈی آر پچھلے 3 مہینے میں 25 پیسے مہنگا ہو چکا۔ ایک ایس ڈی آر 3 ماہ پہلے 45 پیسے بڑھ چکا تھا، اب 70 پیسے بڑھ چکا ہے۔